السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاف. وأهل البيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. یقین کے عنوان پر یہ ہماری تیسری تقریر ہے، اور آج ہم گزشتہ شب کی تقریر سے مسلسل و مربوط ہیں، کل کی تقریر کا ما حصل یہ تھا کہ قرآن مجید نے جب آیات کی تقسیم کی تو یہ واضح فرما دیا کہ اس میں محکم آیتیں بھی ہیں اور متشابہ آیتیں بھی ہیں، اور یہ بھی وضاحت فرما دی کہ جن کے دلوں میں کجی ہے وہ متشابہ کی پیروی کرتے ہیں، اور یہ کہتے ہوئے پیروی کرتے ہیں کہ ہم تو تاویل کر رہے ہیں، درحال کہ وہ فتنہ پیدا کرنا چاہتے ہیں. اس سلسلے میں جو آیت غور کے قابل ہے وہ سورہ آل عمران کی ابتدائی آیت ہے: هو الذی انزل علیک الکتاب، اس نے تجھ پر کتاب کو نازل کیا، منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب، اس میں آیات محکمات ہیں، وہی جان کتاب ہے، اسی سے کتاب کو سمجھا جا سکتا ہے، اسی سے علوم کتاب کو حاصل کیا جا سکتا ہے. وہ اخر و متشابہات، اور اس میں متشابہ آیتیں بھی ہیں. فَأَمَّا الَّذِينَ فی قلوبہم زیغن، مگر وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے،
يتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله. وہ پیروی کرتے ہیں متشابہ کی، فتنہ پیدا کرنا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تو تاویل کر رہے ہیں. وَمَا يَعْلَمُ تَاوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ، اور اس کی تاویل کوئی نہیں جانتا مگر اللہ اور وہ جن کا علم میں رسوخ ہو. رسوخ ہو، یہ آل عمران کی آیت ہے. مفسرین نے بڑے بڑے ابواب قائم کیے اس آیت کی تفسیر میں، اور ظاہر ہے کہ ہم چونکہ ان تفسیروں میں اس آیت کی تفسیر نہیں کر رہے ہیں بلکہ سلسلہ بیان میں یہ آیت آئی ہے، اس لیے اکتفا کریں گے چند اہم امور پر. اس میں سے ایک اہم امر کل بیان کر دیا گیا اور اسی کو دہراتا ہوں بشرطے کے حافظہ ساتھ دے اور میرے نزدیک و دور کے سننے والے گزشتہ شب کی تقریر سے اپنے آپ کو مسلسل کر لیں. اور وہ میرا اہم جملہ یہ تھا کہ معصوم وہ ہے جو قرآن کے محکم سے متشابہ کو سمجھائے، غیر معصوم وہ ہے جو متشابہ سے محکم کو تباہ کرنے کی کوشش کرے. یہ گفتگو کل ہو رہی تھی، یہ فرق ہے معصوم و غیر معصوم میں، کہ معصوم متشابہ کو محکم قرآن سے سمجھاتا ہے اور غیر معصوم محکم قرآن میں بھی متشابہات سے شبہ پیدا کرنا چاہتا ہے. اور اس طرح سے سارا قرآن اس کے پاس متشابہ بن کر رہ جاتا ہے. معصوم سے کسی نے عجیب سوال کیا، آپ وہ سوال سنیں اور اس کے بعد اندازہ کریں کہ راسخون فی العلم کس کو کہتے ہیں. امام محمد باقر صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ ابن رسول اللہ، یہ اتنا بہت سا حصہ قرآن کا فرعون کے لیے، نمرود کے لیے، حامان کے لیے، شداد کے لیے، کافروں کے لیے، ماضی کی تاریخ کے لیے، عذاب الہی کے سلسلوں کو بیان کرنے کے لیے، عاد و ثمود کے لیے، قوم لوط کے لیے، قوم موسیٰ کے لیے جو وقف کر دیا گیا اتنا بہت سا حصہ، اس سے فرزند رسول آخر ہم کیا سبق لیں؟ کیا اتنا سارا قرآن ماضی کی نظر ہو کر اب ہمارے لیے کچھ فائدہ بخش نہیں رہ سکتا؟ سوال سمجھ میں آیا؟ یعنی اتنی تاریخ، اتنی گفتگو فرعون، حامان، قارون، شداد، قوم عاد، قوم ثمود، کفار، مشرک کے متعلق آئی اور ان پر عذابوں کا تذکرہ ہوا، کیا یہ قرآن سارا فقط تاریخ کی نظر ہو گیا؟ ارشاد فرمایا ظاہر میں تو تاریخ ہے، ظاہر میں تو تاریخ ہے، مگر باطن میں یہ ہے کہ جب تک دنیا باقی رہے گی فرعون آتے رہیں گے، نمرود آتے رہیں گے، شداد آتے رہیں گے، حامان آتے رہیں گے، قوم لوط آتی رہے گی، عاد و ثمود آتے رہیں گے، اور جو کوئی فرعون بن کر آئے گا اس کے لیے وہ آیت حکم بنے گی، جو کوئی قارون بن کر آئے گا اس کے لیے وہ آیت حکم بن جائے گی. اس لیے کوئی آیت قرآن کی تاریخ نہیں ہے، سب محکم. یا
یہ معصوم ہی ارشاد فرما سکتے ہیں. کسی اور کی زبان میں یہ جرأت نہیں ہے کہ تاریخ قرآن پر یہ گفتگو فرمائے اور یہ کہے کہ زمانہ بدل بدل کر فرعونوں کو لاتا ہے، زمانہ بدل بدل کر قارونوں کو لاتا ہے، جہاں فرعون آ جائے پھر اس کے لیے کوئی حکم چاہیے. حکم موجود ہے، حکم موجود ہے. اس لیے قرآن مجید کی تاریخ کو ماضی کا باب نہ سمجھو بلکہ مستقبل کے علوم پنہا ہے تمام واقعات گزشتہ میں. یہ ہیں وہ کہ جن کو ہم راسخ فی العلم کہتے ہیں. یہ مسئلہ واقعی اہم، یہ مسئلہ واقعی اہم ہے اور اس پر آپ کو متوجہ ہونا چاہیے. یعنی قرآن مجید کا ایک بہت بڑا حصہ، بہت بڑا حصہ تاریخ کی نظر ہے، مگر اس سے فائدہ یہ اٹھایا گیا حزب ارشاد معصوم. آئیے، محکم اور متشابہ، محکم اور متشابہ کے متعلق کچھ باتیں ضروری ہیں. محکم کے متعلق یہ کہ جہاں حکم صاف ہو، واضح ہو، جہاں شبہ نہ ہو، جہاں حیرانی نہ ہو، جہاں اشتباہ نہ ہو، جہاں انسان کو یہ کہنے کا موقع نہ ملے کیا یہ ہے یا یہ ہے، یہ محکم ہے. متشابہ وہ ہے کہ جہاں لفظ کے اعتبار سے، معانی کے اعتبار سے، مطالب کے اعتبار سے، واقعے کے اعتبار سے ایسا محسوس ہو کہ اس کے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں، اس کے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں، اس میں یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے، اس کو کہا علماء نے کہ یہ متشابہ ہے. میری باتیں آپ سمجھ رہے ہیں؟ ذرا سا میں توجہ چاہتا ہوں. محکم وہ جو سمجھ میں آئے، متشابہ وہ جو سمجھ میں نہ آئے. ذرا سی بات کہ جہاں ایک شبہ ہو، تو دیکھنا یہ ہے کہ اگر کتاب آفاق میں، کتاب آفاق میں، ہم یہ کتاب تشریعی کی بحث کر رہے ہیں نا، قرآن کی بحث کر رہے ہیں نہیں، اگر کتاب آفاق میں، کتاب کائنات میں یہ جو ساری آیتیں ہیں، چاند، تارے، سورج، فضا، ہوا، بادل، یہ تغیرات، یہ انقلابات، یہ موسموں کا آنا اور جانا، یہ ستاروں کا ایاب و ذہاب، یہ جو کتاب آفاق کی آیتیں ہیں، بظاہر تو محکم ہے کہ وقت پر سورج نکلا اور وقت پر ڈوب گیا، مگر کتنے ہیں جو سورج کی حقیقت کو جانتے ہیں؟ کتنے ہیں جو چاند کی حقیقت سے واقف ہیں؟ کتنے ہیں جو فضاؤں سے واقف ہیں، ہواؤں سے واقف ہیں، برقی طاقتوں سے واقف ہیں؟ مثال کے طور پہ کتاب آفاق میں نباتات، ایک پتا، اور کئی قسم کے پتے ہیں، ہر درخت کا ایک پتا ہے. آپ تو یہ کہیں گے کیا ہرے ہرے پتے ہیں، اس میں رگیں دوڑ رہی ہیں، پانی آیا ہے، مگر کوئی ماہر علم نباتات ہو تو وہ ایک پتے سے دوسرے پتے میں فرق کرے گا اور کہے گا اس کی تاثیر یہ ہے، اس کی تاثیر یہ ہے، اس کی تاثیر یہ ہے، اس کو اس طرح سے استعمال کرتے ہیں، اس کو اس طرح سے استعمال کرتے ہیں. یعنی جو آپ کے نزدیک متشابہ ہے وہ عالم کے نزدیک محکم ہے. یعنی اگر آپ نباتات سے واقف نہیں ہیں اور کوئی عالم نباتات ہے تو آپ کا متشابہ اس کے نزدیک محکم ہوا. آپ بھی پتھروں کو دیکھتے ہیں، ماہر جمادات بھی پتھروں کو دیکھتا ہے، اس کا علم کچھ اور ہے، وہ پتھر کو دیکھ کے یہ کہتا ہے کہ اس پر 40,000 برس گزر گئے ہیں. وہ آپ کی آنکھ نہیں دیکھتی، آپ کے نزدیک متشابہ ہے، اس کے نزدیک محکم ہے. بالکل اسی طرح حیوانیت میں، حیوانوں کا علم جاننے والے، علم حیاتیات کو جاننے والے بتلاتے ہیں کہ کیا چیز ایک لیمن کے، ایک نہ جاننے والے کے سمجھ میں نہیں آئی مگر اس عالم کے سمجھ میں آ گئی.
تو کتاب آفاق میں ذرے سے لے کے آفتاب تک ہر شے متشابہ ہے، ہر شے محکم ہے. ہر شے متشابہ ہے، ہر شے محکم ہے. جہاں جہالت ہے متشابہ ہے، جہاں علم ہے محکم ہے. جہاں جہالت ہے تشابہ ہے، جہاں علم ہے محکم. ساری کائنات ذرے سے لے کے آفتاب دعوت فکر و نظر ہے. اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء، کیوں مشاہدہ نہیں کرتے ملکوت سماوات والارض میں اور جو کچھ کہ اللہ نے پیدا کیا ہے، تم مشاہدہ کیوں نہیں کرتے؟ ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار واختلاف السنتكم والوانكم ومن آياته خلق السماوات والارض، اسی کی نشانیوں میں سے ہے یہ زمین و آسمان کی خلقت اور یہ اختلاف الليل والنهار. ومن آياته، اسی کی نشانیوں میں سے ہے اختلاف السنتكم والوانكم، زبانوں کا اختلاف، رنگ کا اختلاف. لیکن ان فی ذلک لآیات للعالمین، مگر یہ اس قوم کے لیے ہے جو علم رکھے. ان فی ذلک لآیات للعالمین، عالم کے لیے ہے یہ نشانیاں. یہ رنگ کیوں بدلا؟ یہ چہرے کیوں بدلے؟ یہ صورتیں کیوں بدلی؟ آدم و حوا کی اولاد اتنے مختلف شکلوں کو لے کے کیسے آئی؟ یہ ایک کا چہرہ دوسرے سے کیوں نہیں ملتا؟ یہ عالم جانتا ہے، دوسرے کے لیے متشابہ ہے، عالم کے لیے محکم ہے. علم جس کو اینتھروپولوجی کہتے ہیں، یعنی علم البشر، علم البشر، علم البشر انسان کی ساخت سے، اس کی خلقت سے، اس کی نو کی قدامت سے، اس کی کہنگی سے کہ کب سے انسان ہے، اس میں کیا کیا تبدیلیاں ہوئیں، اس سے بحث کرتا ہے علم بشر. اس کو اینتھروپولوجی کہتے ہیں. اینتھروپولوجی کے ماہر کے لیے یہ بتانا آسان ہے کہ اس نسل کی عمر کیا ہے، اس قوم کی عمر کیا ہے، اس قوم کا تمدن کیا ہے. اسی طرح لغت کے جاننے والے یہ بتلا سکتے ہیں کہ یہ لفظ جو ہماری زبان میں آیا ہے اور دنیا کی کتنی زبانوں میں آیا ہے اور کہاں کہاں کس کس معنی میں مستعمل تھا. میرے لیے لفظ متشابہ ہے مگر لغت کے عالم کے لیے محکم ہو گیا. قرآن میں بھی جہاں جہاں متشابہ آیتیں ہیں، وہ متشابہ ان کے لیے ہے جو راسخ فی العلم نہیں ہے، جو راسخ فی العلم نہیں ہے. جو راسخ فی العلم ہے وہ تعویل کو جانتے ہیں. قرآن نے خود وضاحت کر دی، قرآن نے وضاحت کر دی کہ راسخ فی العلم تاویل کو جانتا ہے. اسی طرح سے جیسے کتاب آفاق ہے، ابھی ہم کتاب آفاق پہ گفتگو کر رہے تھے نا، آفاق قرآن مجید میں یہ سورہ فاطر کی آیت ہے، سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، ہم ان کو اپنی نشانیاں دکھلاتے ہیں آفاق میں اور انفس میں تاکہ حق معلوم ہو. تو کتاب آفاق یہ ہے کہ ذرے سے لے کے سورج تک، سرا سے لے کے سریا تک، سمک سے لے کے سما تک، ہر شے محکم بھی ہے متشابہ. جس کو سمجھ گیا عالم محکم، جس کو نہ سمجھ سکا جاہل متشابہ. اب کتاب انفس ہے، میں آپ کو نہیں سمجھ سکا، آپ میرے لیے متشابہ ہیں، آپ مجھے سمجھ گئے، میں آپ کے لیے محکم ہوں. یہ کتاب انفس جب بڑھتے بڑھتے اس منزل پر پہنچ جائے کہ جہاں انسان واقعی سمجھ میں نہ آئے اور جہاں انسان کو ہم سمجھ نہ سکے،
سوا ان انسانوں کے جو اس انسان کی سطح پر ہوں. یہ ذرا میں گفتگو تھوڑا سا سطح ذہنی سے بلند ہو کے کر رہا ہوں مگر یاد دلانے کے لیے ایک اہم چیز ہے. کتاب آفاق کا تو یہ حال ہے, کتاب انفس کا یہ حال ہے کہ اگر انسان سمجھ میں نہ آئے تو خود انسان متشابہ ہو جاتا ہے, اور انسان سمجھ میں آئے تو محکم ہے. یہی وہ منزل ہے جہاں کمال معرفت پر کہنے والوں کو کہنا پڑا کہ علی کہیں متشابہ, علی کہیں محکم. خود علی کہیں متشابہ ہے اور علی کہیں محکم ہے. متشابہ ہے ان کے پاس جو سمجھ نہ سکے, محکم ہے اس کے پاس جو علی کی سطح پر ہے. کتاب انفس میں انفس اللہ کی منزل پر ہے اور وہ سمجھتے ہیں. تو اس لیے اگر آپ یاد رکھیں, بہت چھوٹا سا مصرع ہے مگر بڑا کام کا مصرع ہے, علی کہیں متشابہ, علی کہیں محکم. تو صرف قرآن کی آیتوں میں نہیں, کتاب آفاق ہو, کتاب انفس ہو, کتاب تکوین ہو, کتاب تشریح ہو, سب میں کوئی چیز محکم بھی ہے, کوئی چیز متشابہ بھی ہے. اگر متشابہ نہ رہے, اگر متشابہ نہ رہے اور عقل انسانی کے لیے فکر کا کوئی مقام باقی نہ رہے تو انسانیت کی ترقیاں رک جائیں. متشابہ ہے اس لیے روز سوچو, متشابہ ہے اس لیے روز غور کرو, ترقی کرتے جاؤ, پڑھتے جاؤ, آگے بڑھتے جاؤ, علم کو بڑھاتے جاؤ, علم کو پھیلاتے جاؤ تاکہ متشابہ محکم بنے, محکم بنے. الف بے بچے نے شروع کیا, اور اگر بچے نے ایک آیت یہ کہا کہ آپ ہم کو اخبار پڑھا دیجئے تو آپ نہیں پڑھا سکتے. کیوں نہیں پڑھا سکتے؟ اس لیے نہیں پڑھا سکتے کہ حروف تہجی کو ابھی ترکیب نہ دے سکنے والا کیسے جملوں کو پڑھے گا. اور جو عربی صرف اخبار کے جملوں کو پڑھ سکتا ہے, اگر آپ نے اس کے سامنے کوئی ادب کا جملہ رکھ دیا تو وہ نہیں سمجھ سکے گا. اور صرف کوئی ادب سے واقف ہے اور اس کے سامنے اگر نجوم کی باتیں شروع کر دیں تو وہ کیسے جانے گا. اور اگر نجوم کا جاننے والا اس کے سامنے آپ نے نباتیات کی گفتگو شروع کر دی تو وہ کیسے جانے گا. عجیب بات یہ ہے کہ علامہ سیوطی, جلال الدین سیوطی, جن کا سن وفات ہے 911 ہجری, جلال الدین سیوطی کا سن وفات ہے 911 ہجری, یہ مشہور علماء اسلام سے ہیں اور ان کی بڑی اہم کتاب ہے اتقان, قرآن کے متعلق مختلف مسائل کو انہوں نے اتقان میں جمع کیا ہے. وہاں وہ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے, سمجھنے کے لیے اور سمجھ کر ترجمہ کرنے کے لیے 15 علوم کی ضرورت ہے. یہ اتقان سیوطی, قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھنے کے لیے اور اس کا ترجمہ کرنے کے لیے 15 علوم کی ضرورت ہے. ایک صلوات. اس کے بعد انہوں نے گنوانا شروع کیا کہ یہ لغت ہے, یہ ادب ہے, معنی ہے, بیان ہے, منطق ہے, کلام ہے, فلسفہ ہے, تاریخ ہے, حدیث ہے, فقہ ہے, آثار پہ نظر ہے, رجال کی پہچان ہے, اور اس کے بعد مزاج رسول سے آگاہی ہے. آخری مزاج رسول سے آگاہی ہے کہ رسول کہہ سکتا ہے یا نہیں کہہ سکتا ہے, مزاج رسول سے آگاہی ہے. 15 علوم انہوں نے گنوا دیے اور کہا کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے 15 علوم چاہیے. لیکن یہ 911 کا زمانہ ہے, میں نے سن اسی لیے کہا 911 کا زمانہ ہے, یہ 1388 ہجری ہے. اب وہ 15 علوم گئے, اب قرآن کو سمجھنے کے لیے نباتیات کو جاننا ہے, جمادات کو جاننا ہے, علم طبقات الارض کو جاننا ہے, علم حیات کو جاننا ہے, علم نفسیات کو جاننا ہے, علم بشر کو جاننا ہے, علم السنہ کو جاننا ہے, علم تکوین کو جاننا ہے. جتنے علوم اس وقت آ چکے ہیں ان سب پر نظر ہو تو قرآن کا ایک لفظ سمجھ میں آئے.
تفصیل کے گفتگو ہے، یہ بغیر تفصیل کے گفتگو ہے، اس لیے کہ کسی مقام سے اگر ہم کسی آیت کو نکال لیں جس میں درختوں پر گفتگو ہے تو ماہر نباتات کی ضرورت ہے اس کو سمجھانے کے لیے. سنوان و غیر و سنوان، یہ دو لفظ قرآن میں آئے ہیں، اس کو سوا ماہر نباتیات کے کوئی سمجھا ہی نہیں سکتا. کہ درختوں میں کچھ درخت ایسے ہیں جس کی ایک جڑ ہے اور کچھ درختیں ایسی ہیں جس کی دو جڑیں ہیں. اب وہ ماہر علم نباتات بتلائے کہ اس یہ تقسیم سے کیا مراد ہے. بالکل اسی طرح ماہر علم تاریخ بتلائے کہ کتنے وہ تمدن ہیں کہ جس کے متعلق قرآن نے کہا کہ کتنے تمدن تھے جن کو ہم نے تباہ کر دیے. کم اہلکنا من قریتی، ہم نے کتنے ایسے گاؤں، کتنے ایسے شہر، کتنی ایسی آبادیوں کو ہم نے تباہ کر دیا. کم اہلکنا من قریتی، کتنے ایسے شہر تھے اور پھر اس طرح سے ہلاک کیا، اس طرح سے ہلاک کیا. فہی ظالمت وہی خاویت علی عروشہا، ظلم کیا تھا ان کو جب پلٹا تو اس طرح سے پلٹا کہ ان کی ساری بلندیاں زمین پہ آ گئیں، چھتیں گر پڑیں. وہ بئر معطلہ وہ قصر مشید، کنویں ویران ہو گئے، بڑے بڑے محل سنسان ہو گئے. اب کوئی عالم علم تاریخ جو کہنا چیزوں اور کہنا تمدنوں کو جانتا ہے وہ آئے اور آ کے بتلائے کہ زمین کے نیچے اتنے مقامات دبے ہوئے ہیں. آج آپ کے پاکستان میں جو تحقیقات ہو رہی ہیں، کون سا شہر کہاں دبا ہوا ہے، کون سا گاؤں کہاں دبا ہوا ہے، کس مقام پر کون سی تہذیب ہے، قرآن نے ان تمام تہذیبوں کا تذکرہ کیا ہے اور بتلایا کہ اتنی تہذیبوں کو تو ہم دفن کر چکے. تو کتنے علوم کو آج جاننے کی ضرورت ہے. وہ 911 کا زمانہ تھا جہاں انہوں نے کہا کہ ادب پڑھیے، لغت پڑھیے، کلام پڑھیے، منطق پڑھیے، فلسفہ پڑھیے، حدیث پڑھیے، قرآن کو سمجھ لیجئے. نہیں، ایسا نہیں ہے. اب جیسے جیسے علوم پیدا ہوتے جا رہے ہیں ان سب کو پڑھنے کی ضرورت ہے، ان سب کو پڑھنے کی ضرورت ہے تاکہ قرآن سمجھ میں آئے، تاکہ قرآن سمجھ میں آئے. بہت غور سے سمجھ. اور یہ وہ علوم ہے، یہ وہ علوم ہے جو آج سے 300 برس پہلے نہیں تھے، نہیں تھے. صرف ان کی زندگی کل 250-250 سال کی، ان علوم پر بحث بھی نہیں ہوتی تھی. جیسے ایروناٹکس، ہوائیات، فضائیات ایک مستقل علم ہے. کہ طیارہ بلندیوں پہ کیسے جائے اور راکٹ آسمان میں کیسے سفر کرے اور چاند تک کیسے اترے، یہ ایک نیا علم ہے. ایروناٹکس نہیں تھا یہ. اب اس علم کے آ جانے کے بعد قرآن کی بعض متشابہ آیتیں سمجھ میں آئیں. بعض متشابہ آیتیں سمجھ میں آئیں کہ اچھا، فضا پہ یہ گفتگو ہے، ہوا پہ یہ گفتگو ہے، یہ ارشادات ہیں. اور اس کے بعد جو کام کی بات ہے، ظاہر ہے کہ میں اب اگر امثلہ پر جاؤں تو بڑی طویل گفتگو ہوگی، اس کے لیے تو پھر کوئی اور مقام ہوگا. میں کام کی بات پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے، وہ یہ کیا یہ علوم تو 200 برس پہلے کے، اور ادھر قرآن نے یہ کہہ دیا کہ واقعی کوئی راسخ فی العلم گزرا. اور قرآن یہ کہتا ہے کہ کوئی راسخ فی العلم ہے، اور قرآن یہ کہتا ہے کہ کوئی راسخ فی العلم رہے گا. یہ قرآن جب تک ہے راسخون فی العلم ہے، تو پوچھنا یہ ہے کہ جب یہ علوم نہ تھے تو علم میں رسوخ کیسا تھا، وہ کیسے حاصل ہوا، وہ رسوخ کیسے حاصل ہوا. یہی سوال کیا گیا امام جعفر صادق. کہ ابن رسول اللہ، روزانہ ہم نئے معلومات کی طرف جا رہے ہیں، یعنی یہ 148 ہجری ہے 11 ہجری کے بعد سے،
روزانہ ہم نئے معلومات کی طرف جا رہے ہیں. 148 ہجری کے متعلق آپ کو اتنا عرض کر دوں کہ یہ وہ زمانہ آ چکا تھا جبکہ عرب کیمسٹری پر قابو پا چکے تھے, عرب کیمسٹری پر قابو پا چکے تھے, اور عربوں میں وہ شخص باہر آ چکا تھا جس کو دنیا جابر ابن حیان کوفی کے نام سے یاد کرتے ہیں, اور جس کے لیے جان ہومیارڈ نے اپنی کتاب دا گریٹ کیمسٹ میں یہ لکھا تھا, فادر آف دا ماڈرن کیمسٹری, جدید علم کیمیا کا بابا آدم جابر ابن حیان کوفی, ہو واز دا ڈسائپل آف امام جعفر صادق. جو امام جعفر صادق نے یہ پوچھا, فرزند رسول یہ علوم روزانہ ترقی کرتے جا رہے ہیں اور ان ترقیوں کے بعد کچھ کچھ آیتیں سمجھ میں آ رہی ہیں, یہ آپ کو اور آپ کے پدر گرامی کو اور آپ کے جد گرامی کو اور اس سے پہلے امیر المومنین کو راسخ فی العلم کس بنا پر کہا گیا؟ میرے مدعا کو آپ سمجھ گئے, علوم تو بعد میں آئے اور قرآن کہے کہ یہ راسخ فی العلم ہے, یعنی کسی علم میں کمی نہیں. تم ہزار برس کے بعد کسی علم کی تدوین کرو مگر راسخ یہ ہے. راسخ کے معنی آپ سمجھ گئے نا, رسوخ, کامل ہونا, کسی میں نقص نہ ہو, کسی میں کوتاہی نہ ہو. نہیں کوئی یہ نہ کہے کہ لا ادری, میں نہیں جانتا. نہیں پوچھا فرزند رسول یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ اس میں پریشانی کیا بات. دیکھیے کل کی پوری گفتگو اگر یاد ہے تو میں مسلسل کر رہا ہوں, اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ فرمایا رسول کے علم کا ذریعہ کیا ہے؟ ذریعہ علم رسول کیا ہے؟ عرض کیا وحی. وحی وحی کس کی ہے؟ خالق کل کی ہے. وہ خالق کل جو کسی شے کے بننے بگڑنے بدلنے متغیر ہونے اپنے حالات کو تبدیل کرنے کے کو قیامت تک اگر کوئی شے حالات کو بدلتی جائے تو اس کا علم اس کے خالق و ازل میں ہے. علم الہی اشیاء پر محیط ہے, وہ بدلے متغیر ہو اور کوئی چینج آئے کوئی تبدیلی آئے خالق جانتا ہے یہ کیا تبدیلی ہونے والی ہے. اس خالق نے وحی کی خاتم کی طرف تو فرمایا کہ ذریعہ علم نبی کیا ہے؟ عرض کیا وحی. فرمایا پھر نبی راسخون فی العلم میں سے ہے؟ نبی راسخ فی العلم ہے. عرض کیا ہاں کیوں نہیں؟ اس لیے کہ راس وحی سے متعلق ہے. بھائی بہت غور سے سنیے, اب بحث آگے بڑھ رہی ہے. راسخون فی العلم سے ارشاد ہو رہا ہے, وحی کہاں آئی؟ وحی کہاں آئی؟ وہ چپ ہوا. ارشاد ہو رہا ہے, تجھے نہیں معلوم وحی آنکھوں پہ نہیں آئی, سر پہ نہیں آئی, چہرے پہ نہیں آئی, نزل بہر روح الامین علی قلبہ. وحی آئی تیرے قلب پر, تو قلب محمد وحی کو قبول کرنے کا آئینہ ہے. قلب محمد وحی کو قبول کرنے کا آئینہ ہے, اور وہ آئینہ جو وحی کی طرف متصل ہے اس آئینہ کی طرف ہمارے آئینوں کے رخ ہے. ہمارے قلوب کے رخ ہے. اس طرح سے ہم بالواسطے پیغمبر, بڑا اہم مسئلہ ہے, بڑا نازک مسئلہ ہے, ہم بے واسطے پیغمبر وہی سے متصل ہیں. نبوت ختم ہو گئی, نبوت ختم ہو گئی مگر محمد ہے, محمد ہے, محمد ہے, قلب محمد ہے. اگر قلب محمد ہے تو قلب معصوم قلب محمد کی طرف متوجہ ہے, قلب محمد خالق کی طرف متوجہ ہے. اس طرح عالم سے علم محمد پر آ رہا ہے, محمد سے علم راسخون فی العلم کی طرف جا رہا ہے.
آپ سمجھ سکے تو ایک گوشہ باقی رہ جاتا ہے اور وہ گوشہ اصول کافی کا ہے. راوی نے کہا اس کے بعد فرزند رسول اگر کوئی ایسی بات ہو کہ جس کو ضروریات کے مطابق نہ جان کر, بہت عجیب سوال ہے, ضروریات کے مطابق نہ جان کر اگر کسی بات کو وحی نے چھوڑ دیا ہو کہ نہیں اس کی انسان کو ضرورت نہیں ہے, اور اس کو وحی نے چھوڑا ہو, اور اگر وحی سوال آپ سے ہو جس کو وحی نے چھوڑ دیا, دیکھیں علم کی گفتگو ہے, ایک مستقل باب ہے یہ اصول کافی کا, ایک ایسا سوال ہو تو کہو اس میں کیا پریشانی ہے, اس میں یہ کہ ہم کو درس و تدریس کی ضرورت نہیں, تو نے پوچھا, دل نے قبول کیا, دل نے توجہ کی, دل قاتم کی طرف, دل قاتم نے توجہ کی خالق کی طرف, خالق نے جواب دیا دل قاتم کو, دل قاتم نے جواب دیا ہم کو, ہم نے تجھ کو جواب دیا. اس کو اصول کافی میں عنوان دیا اذا شاء علم, معصوم جب چاہتا ہے علم کو لے لیتا ہے, اذا شاء علم جب چاہتا ہے علم میسر ہے. کیوں میسر ہے؟ اس لیے میسر ہے کہ یہ اس منزل انفسنا پر ہے کہ جہاں ایک سطح سے آئینے جمائے گئے ہیں, آئینے سجائے گئے اور قلب خاتم قبول کر رہا ہے علم الہی کو اور منعکس کر رہا ہے علم الہی کو ان آئینوں تک جن کو قیامت تک رہنا ہے. انی تارکن فیکم الثقل ہے, تو جب تک کتاب باقی ہے محکم و متشابہ کا رہنا اس کا معجزہ ہے, تاکہ عقل ڈھونڈے, کاوش کرے اور معلوم کرنے کی کوشش کرے اور حاصل کرنے کی کوشش کرے. تو نتیجہ یہ ہو کہ ایک عقل کے لیے ایک آیت متشابہ ہو, دوسری عقل کے لیے وہی محکم بنے, پھر دوسرے کے لیے کوئی اور آیت متشابہ ہو, تیسری عقل کے لیے وہ محکم بنے, تیسری عقل کے لیے کوئی آیت متشابہ ہو, چوتھی عقل کے لیے وہ محکم بنے. فوق کل ذی علم علیم, ہر عالم پر ایک اور عالم کو فوقیت دی گئی ہے. سب عالم برابر نہیں ہیں, علم میں مدارج ہیں, ہر ایک کے لیے متشابہ نہیں, ہر ایک کے لیے محکم نہیں. ایک کے لیے متشابہ ہے وہی آئے, دوسرے کے لیے محکم ہے, دوسرے کے لیے متشابہ ہے, تیسرے کے لیے محکم ہے. اور معصوم کی وہ منزل ہے کہ اس کے پاس رسوخ علم کی وجہ سے ہر متشابہ کی تاویل موجود ہے, ہر متشابہ کی تاویل موجود ہے, اور ایسا ہی تاویل جاننے والا وہ آواز دے سکتا ہے جنگ کے میدان میں یا ممبر پر. جنگ کے میدان میں اگر کافر کو آواز دے کہ آؤ مقابل پر, تو علم کے میدان میں دنیا کو آواز دے سلونی. یہ سلونی مبارزت طلبی سے کم نہیں ہے, مبارزت طلبی سے کم نہیں ہے مرحب کو پکارنا, عمر ابن عبدوت کو پکارنا, انتر کو مقابلے کے لیے بلانا آسان ہے, آسان ہے, مگر سلونی کہہ کر رہتی دنیا کے لیے چیلنج دینا کہ پوچھو, پوچھو, میں نہیں ہوں پوچھو, میں بظاہر مر چکا ہوں پوچھو, سلونی پوچھو,
اگر تم کو واقعی کوئی تشویش ہو تو جن علوم کو میں چھوڑ رہا ہوں ان سے پوچھو، ان سے متوجہ ہو جاؤ، تم کو جواب ملے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ مقام ہے رسوخ فی العلم کا، جہاں ہر متشابہ اپنی تاویل کو واضح کر کے محکم بن جاتا ہے. یہ منزل اگر آج آپ کے سمجھ میں آ جائے تو یقیناً ہم اپنی گفتگو میں آگے بڑھ سکتے ہیں. عنوان تو آپ کو معلوم ہے نا، عنوان ہے علم و یقین. علم و یقین، علم کا کام یہ ہے، علم کا کام یہ ہے کہ بتلائے بتلائے کہ ابہام کہاں رفع ہو رہا ہے، شبہ کہاں جا رہا ہے، شک کو کہاں پھینکا جا رہا ہے. علم کا کام یہ ہے کہ شبہات کو دور کرے، شکوک کو دور کرے. جہاں شک نہیں ہے وہاں یقین ہے، جہاں شک نہیں ہے وہاں یقین. علم کا کام ہی یہ ہے کہ یقین پیدا کرے. آپ سمجھ، علم کا کام ہی ہے. علم کا کام کیا ہے؟ شک کو دور کرنا، شبہ کو دور کرنا. جہاں شک اور شبہ دور ہوا یقین پیدا ہوا. تو اس لیے سلونی کون کہے، سلونی کون کہے، وہی کہے جو لو کشف الغطاء بھی کہے. لو کشف الغطاء لما ازددت یقینا، اگر علی کے سامنے سے تمام حجاب اٹھا دیے جائیں تو جس مقام پر علی کا یقین ہے وہاں سے وہ آگے نہیں بڑھے گا. سلونی وہی کہہ سکتا ہے جو لو کشف الغطاء بھی کہے. سلونی وہی کہے جو لو کشف الغطاء بھی کہے، اور جنگ کے میدان میں تلوار وہی اٹھائے جو کمال یقین پر فائز. بغیر یقین کوئی جنگ کے میدان میں جا ہی نہیں سکتا، جا ہی نہیں سکتا. یعنی آپ جتنی باتیں کرتے ہیں نا بعض وقت اپنی تنہائی میں، اپنی انجمنوں میں، اپنی خلوت میں، اپنی محفلوں میں، کہ جنگ کے میدان میں یہ گئے یا وہ گئے یا بہت سے گئے، یہ جو باتیں آپ کی ہوتی ہیں، وہاں یہ باتوں کی اب ضرورت نہیں ہے. وہاں تو ان باتوں کی ضرورت ہے کہ جنگ کے میدان میں یقین کے ساتھ کون گیا، یقین سے آری کون. جو یقین کے ساتھ جاتا ہے اس کا عالم یہ ہے کہ صفین کی لڑائی ہے، زرہ بھی اتار کے پھینک، زرہ بھی اتار کے پھینک دی، مالک اشتر نے پائے اقدس کو ہاتھ رکھا. تو میرے ماں باپ صدقے، گھمسان لڑائی، مسلسل تلواریں چل رہی ہیں، تیر آ رہے ہیں، مولا آپ نے زرہ بھی اتار دی اور ایک پتلا سا پیراہن، ہلکا سا کپڑا آپ نے پہن لیا. تو کہا مالک آج علی کو کیا پرواہ ہے، آج علی کو کیا پرواہ، لا ابالی ان اقو علی الموت او یقو علی، آج کیا پرواہ ہے، اب موت مجھ پہ واقع ہو جائے یا میں موت پہ واقع ہو جائے. علی کو کیا پرواہ، یہ مقام یقین ہے. یعنی جنگ کے میدان میں ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے وہی پھاند پڑے جس کو یقین ہو کہ موت کا خالق بھی وہی ہے جو حیات کا خالق. یعنی آنے والے لگنے والے نیزے میں اور آنے والی تلوار میں اور چھٹے ہوئے تیر میں موت نہیں ہے، موت تو کسی کے حکم میں. جس کو اتنا یقین ہو وہ آئے جنگ کے میدان میں. اس لیے وہ علم کا میدان ہو یا جنگ کا میدان، دونوں جگہ یقین کی ضرورت ہے. اور یہ وہ یقین ہے کہ جس یقین کی آپ تعریف فرماتے ہیں کہ اگر حجاب آئے آسمانی میرے سامنے سے ہٹا دیے جائیں تو جو یقین میرا ہے میں وہاں سے آگے نہیں بڑھوں گا، وہاں سے آگے نہیں بڑھوں گا. یہ مقام ہے لمزدت تو یقینا کا. اور علم کی وہ منزل آخر ہے کہ جہاں رسوخ ہے، رسوخ ہے. تو عجیب بات یہ ہے کہ جنگ کے میدان میں علی کو دیکھنے والے، جنگ کے میدان میں علی کو دیکھنے والے دشمنیوں پہ اتر آئے،
بہت عجیب گفتگو، جنگ کے میدان میں علی کو دیکھنے والے دشمنیوں پہ اتر آئے، ہمارے باپ کو مارا ہے، ہمارے دادا کو مارا ہے، ہمارے چچا کو مارا ہے، ہمارے ماموں کو مارا ہے، ہمارے بیٹے کو قتل کیا ہے، ہم سب کا بدلہ لیں گے۔ جنگ کے میدان میں اس چلتی ہوئی تلوار کو دیکھنے والے سب کے سب بدلے پر راضی ہو گئے، بدلے پر تل گئے، کہا کہ ہم انتقام لیں گے۔ اور علم کی منزل پر دیکھنے والے سب کے سب یہ پکار کے کہنے لگے تم نہ ہوتے تو ہم مر جاتے۔ تو عجیب منزلیں ہیں، جنگ کے میدان میں دیکھا تو کہا بدلہ لیں گے، مگر علم کی منزل پہ دیکھا تو بے اختیار کہنا پڑا تم نہ ہوتے تو ہم کہاں ہوتے، تم نہ ہوتے تو ہم کہاں ہوتے۔ ارے انسان خود ایک کائنات ہے، ایک انسان خود اپنی ایک دنیا ہے، اور یہ اگر کوئی کہے کہ تم نہ ہوتے تو ہم کہاں ہوتے، اس کے معنی یہی تو ہے لولاک لما خلقت لولا، یہ لولاک کی تفسیر ہے، تم نہ ہوتے تو ہم کہاں ہوتے، تم نہ ہوتے تو ہم مر جاتے۔ کیوں مرتے، کیوں مرتے؟ اس لیے کہ آ گئے تھے دین میں، آ گئے تھے دین میں، اور دین میں ٹھہرنا، دین میں رک جانا، دین میں قدم کا جمانا بغیر علم کے نہیں ہے، اور واپس جانا دین سے اب ناممکن۔ یعنی اردو زبان میں جو لفظ ہے صحیح وہ یہ کہ دین میں آ کے پھنس گئے تھے۔ یہاں آ کے پھنس گئے تھے، باہر واپس نہیں جا سکتے، اس لیے کہ اتنے ہنگامے ہو چکے، اب رہتے ہیں تو جو آتا ہے ایک نیا سوال لے کے آتا ہے، یہ بتا دیجئے، یہ بتلا دیجئے، یہ بتلا دیجئے، تو کیسے بتلائیں گے، کیا کریں گے، رسوخ فی العلم نہیں ہے، تو اس لیے سب کی نگاہیں ادھر۔ تو میرے مولا، میں بڑے ادب سے آپ کی بارگاہ میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، اور وہ جملہ یہ ہے کہ شورا میں جب آپ اپنا خطبہ سنا رہے تھے کہ خدا کی قسم بتاؤ کیا میری یہ فضیلت نہیں ہے، اور خدا کی قسم بتاؤ کیا میری یہ فضیلت نہیں ہے، اور خدا کی قسم بتاؤ کیا میرا یہ مقام نہیں ہے، اور خدا کی قسم کیا مجھ کو غدیر میں بلند نہیں کیا تھا، اور خدا کی قسم کیا مجھ کو شب ہجرت اپنے بستر پہ نہیں سلایا تھا، اور خدا کی قسم کیا مجھ سے یہ نہیں کہا تھا کہ تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں۔ سبوں نے کہا ہاں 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 مولا ایسا ہی ہے۔ تو اسی دوران میں آپ نے کہا تھا مولا کہ خدا کی قسم یہ بتلاؤ کہ جس دن عمر ابن عبدوت کو میں قتل کر کے لوٹ رہا تھا تو سارا لشکر اسلام صفوں کو باندھ کر پروں کو اپنے جمع کر مجھے راستہ اس طرح سے دے رہا تھا اور یوں دیکھ رہا تھا جیسے کوئی عید کے چاند کو دیکھ۔ تم مجھے یوں دیکھ رہے تھے جیسے کوئی عید کے چاند کو دیکھتا ہے، اس لیے کہ امیدیں سب کی منقطع ہو چکی تھی، اور میں ہاتھ میں عمر ابن عبدوت کا سر لیے ہوئے بارگاہ رسالت میں آ رہا تھا تو صفیں باندھ کر تم مجھے دیکھ رہے تھے۔ تو یا علی، ادب سے مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ جنگ کے میدان میں دیکھا تھا ایک مرتبہ، علم کے میدان میں آج تک دیکھ رہے ہیں ستارے کی طرح سے علی کو۔ جنگ کے میدان میں اس دن دیکھا تھا، علم کی سرحد میں آج تک برابر اسی طرح سے دیکھا جا رہا ہے کہ علی کیا کہتے ہیں،
علی کیا کہتے ہیں، علی کا حال کیا ہے، علی کا ارشاد کیا ہے، اس آیت کے متعلق کیا حکم ہے، اس آیت کے متعلق کیا فرمان ہے. وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. یہ علم کی منزل ہے. میں نے اگر اپنے حدود سے متجاوز ہونے کی کوشش کی تو یقیناً آپ مجھ کو روک سکتے ہیں کہ میں متجاوز ہو رہا ہوں، مگر قیامت تک آپ مجھے روک نہیں سکتے. اس لیے روک نہیں سکتے کہ میری ہدایت وہ حدیث کر رہی ہے، انا مدینۃ العلم. کوئی روک نہیں سکتا ہے، اس لیے کہ اگر خدا نخواستہ کسی مسلمان کے ذہن میں، خدا نخواستہ، خدا نخواستہ، اس لیے کہ مسلمان، مسلمان تو جان و دل سے فدائی ہے علی کا نا، مسلمان کبھی سوچ نہیں سکتا، مگر کبھی بھی اگر سوچے، کبھی بھی اگر سوچے، یعنی متشابہ بنائے علی کو، متشابہ بنائے علی کو، اور یہ سوچے کہ ان کے علم کے متعلق کیوں گفتگو، تو ذرا ہوشیار ہو کے سوچنا. اس لیے کہ اگر دروازے میں شک ہو جائے تو شہر میں شک ہو جائے. میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے صحیح طور پر بعض مقامات تک پہنچنے کی کوشش کی، اب زحمت نہیں دوں گا. یاد رکھیے جن منازل تک ہم نے آج پہنچنے کی کوشش کی ہے اسی محکم اور متشابہ کے سلسلے میں. آج کا موقف ہمارا یہ ہے کہ اگر جاہل کے لیے متشابہ ہے تو عالم کے لیے محکم ہے، اور اگر یہ عالم بھی اپنے علم میں کوتاہی رکھتے ہوئے کسی چیز کو متشابہ سمجھے تو اور کوئی عالم اس پر ہوگا جو اس کے لیے وہ متشابہ محکم ہو جائے گا، یہاں تک کہ یہ سلسلہ معصوم تک جائے گا، معصوم تک جائے گا، اور اس طرح سے ہر متشابہ معصوم کے پاس محکم ہو جاتا ہے، اس لیے کہ وہ راسخ فی العلم ہے اور وہ تاویل دے سکتے ہیں، وہ تاویل دے سکتے ہیں. بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، صاحبان علم کے سینوں میں یہ نشانیاں پوشیدہ ہیں. وما یجہدو بآیاتنا الا الظالمون، مگر ہماری آیتوں کا انکار نہیں کرتا، اور اگر انکار کرے تو وہ ظالم ہے. آیتوں کا انکار نہیں کرتا مگر ظالم. آیتوں کی تکذیب کرنا، آیتوں کو جھٹلانا، آیات الہی کی تکذیب کرنا، وہ آیات آفاق ہوں یا آیات انفس، بڑا ظلم ہے، بڑا ظلم ہے. یہی وجہ تھی جس کو میں مسلسل تین دن سے عرض کر رہا ہوں، یہی وجہ تھی کہ ثانی زہرا نے شام کے دربار میں اپنے خطبے کو اسی آیت سے شروع کیا، ثم کان عاقبت الذین اساؤوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستہزئون. بدترین انجام ہے اس کا جو آیات الہی کو جھٹلائے یا اس کا مذاق اڑائے. دربار میں آل نبی کا اسیر ہو کر آنا تکذیب آیات الہی ہے. میرے لفظوں پر آپ غور کر رہے ہیں، دربار میں آل نبی کا اسیر ہو کر آنا آیات الہی کو جھٹلانا ہے، آیات الہی کی تکذیب کرنا ہے، اس لیے کہ یہ قرآن ناطق کی آیتیں ہیں. ان کو جھٹلانا ہے، ان کی تکذیب کرنا. اللہ ہم آہستہ آہستہ اب ان تاریخوں میں آ رہے ہیں کہ جہاں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آل محمد کے لیے مصائب میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، اضافہ. کربلا اور عاشور ایک دن کی لڑائی، جوانوں کی تیغ زنی، بچوں کی سپاہیانہ شان،
ضعیفوں کی جمع مردی کربلا جہاں شہیدوں نے حوصلے نکالے مگر بعد کربلا آخر یہ سلسلہ کب تک رہے یہ قید و بند کی مصیبتیں یہ دربار یہ دربدری اور اب تو حد ہو گئی اب تو حد ہو گئی ایک عجیب بات ہے عزیزو آپ بھی سن رہے ہیں جو جیسا میں نے عرض کیا نزدیک و دور میری آواز جا رہی ہے ایک بات سنیے کہتے ہوئے دل ڈرتا ہے اس لیے بھی دل ڈرتا ہے کہ اگر استعداد نہ ہو کہنے والے میں تو واقعی نہیں کہنا چاہیے واقعی نہیں کہنا چاہیے مگر میں ایک وجہ سے اس امر کو ظاہر کر رہا ہوں کہ دربدری مسلسل سفر کوفے کا دربار شام کے دربار کی تفصیل شہداء کا لڑنا یا شہید ہونا یہ بعض اہم علماء نے اپنی کتابوں میں نہیں دیا بعض اہم علماء نے اپنی کتابوں میں نہیں دیا جیسے طبقات ابن سعد طبقات ابن سعد نے شہادت حسین کی تفصیل نہیں دی مگر طبقات ابن سعد نے ایک واقعے کو ضرور لکھا اور یہ کتاب بڑی اہم ہے مسلمانوں کے پاس بڑی اہم ہے یہ کتاب اس نے کوئی تفصیل نہیں دی روز عاشور صرف اتنا لکھا کہ یہ شہید ہوئے یہ شہید ہوئے یہ شہید ہوئے یہ شہید ہوئے کوئی تفصیل نہیں دی کوفے کے دربار کی صرف اتنا کہا اہل بیت آ کے نکل گئے بہت مختصر مگر جس مقام پہ طبقات ابن سعد نے واقعی تفصیل دی ہے وہ عجیب موقف وہ موقف یہ ہے بہت بڑا عالم ہے یہ علماء اسلام میں وہ تفصیل یہ ہے کہ جب شہزادی کے خطبے کے بعد اور راسل جالوت کی تنبیہ کے بعد اور عبد الوہاب سفیر روم کے اعتراض کے بعد یزید منغض ہوا تو اس نے بے اختیار کچھ ایسی حرکتیں شروع کی کہ جیسے انسان غصے میں حرکتیں کرتا ہے تو صاحب طبقات لکھتے ہیں کہ ایسے میں بادشاہ کے غصے کو دیکھ کر کسی گوشے سے دربار کے ایک مسخرہ جو عموماً بادشاہوں کے درباروں میں ہوا کرتا ہے اچھلتا کودتا وہ تخت کے سامنے آ گیا اور کہا امیر میں کچھ مانگوں فتح کا دن ہے دیکھیں طبقات ابن سعد کی روایت ہے یہ میں شیعہ مقتل سے نہیں پڑھوں آج فتح کا دن ہے کچھ مانگوں اس نے غصے میں آ کے کہا کیا مانتا کیا مانتا تو اس نے ایک بچی کی طرح اشارہ ایک بچی کی طرح اشارہ کیا اور کہا امیر اس بچی کو میری کنیزی میں دے دے حبلی حاضح الجاریہ مجھے یہ بچی کنیزی میں دے دے کیا انقلاب آیا زمانے کا میں نے طبقات کا نام اس لیے لیا ہے کہ ملت ہوشیار رہے کہ اب یہ نوبت آ گئی کہ دربار میں بادشاہوں کو خوش کرنے کے لیے اولاد نبی کو کنیزی میں مانا جائے اس نے تو بادشاہ نے گفتگو کی تھی اور بادشاہ نے کوئی جواب نہیں دیا وہ بچی دوڑ کے وہ پیچھے لپٹ گئی اور کہا امتی اوتم تو استخدم پھپھی اممہ یتیم تو ہو گئی اب کیا کنیزی میں بھی جاؤں گی پھپھی اممہ باپ تو مر گیا اب کیا کنیزی میں بھی جاؤں گی شہزادی نے بچی کو چھپا کے کہا خدا تیرے
اس ہاتھ کو قطع کر دے جس ہاتھ سے تو نے میری بچی کی طرف اشارہ کی. تجھے نہیں معلوم نبی زادیاں کنیزی میں نہیں جاتی. شہزادی زینب نے یہ جملہ جو کہا کہ تجھے نہیں معلوم نبی زادیاں کنیزی میں نہیں جاتی, وہ بے اختیار گھبرا کے عابد بیمار کے پاس آئی. تم بتاؤ یہ کیا کہہ رہی ہے, تم بتاؤ یہ کیا کہہ رہی ہے. کہا سچ تو کہہ رہی ہے. تو کہا تم نبی کی طرف ہو, نبی کی طرف. کہا ہاں ہاں. کہا کس نبی کی. کہا محمد. وہ گھبرا گیا, وہ گھبرا گیا. اس نے کہا پھر وہ بچی کون ہے جس کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا. کہا تو نے نہیں پہچانا, یہ حسین کی بیٹی ہے, یہ محمد کے نواسے کی بیٹی ہے. کہا اور آپ. کہا میں حسین کا بیٹا ہوں. تو کہا فرزند رسول مجھے نہیں معلوم تھا کہ آل محمد قیدی ہو کے آئے, مجھے نہیں معلوم تھا کہ آل محمد اسیر ہو کے آئے. یہ